अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैर खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे और खुशबाश होंगे। तो बस ये सुबह-सुबह मैं उठी हूँ एज़ यूजुअल, जैसे मैं आपके साथ आजकल शेयर करती रहती हूँ, मेरी हेल्पर नहीं है। तो आज थोड़ा-सा सोचा कि सफाई अभियान थोड़ा-सा ज़्यादा हो जाए। तो बस आज मैं आपके साथ यही शेयर करूँगी कि बग़ैर हेल्पर के मैं अपने घर को कैसे मैनेज करती हूँ। और सोचे तो बहुत मुश्किल लगता है, क्योंकि हम लोग कहीं न कहीं आदी हो जाते हैं। मुझे बाकियों का तो नहीं पता, लेकिन मैं हूँ, जो कि अच्छी बात नहीं भी है, डिपेंडेंट हूँ मैं। मेरा बहुत ज़्यादा है कि मेरी प्रॉपर हेल्पर्स आती हैं और मैं उनके, ये नहीं है कि मैं बिल्कुल ही काम नहीं करती। काम देखिए ऐसा हो ही नहीं सकता। कुकिंग मैं खुद करती हूँ सारी, और बहुत सारे काम मैं उनके साथ करवाती हूँ, और जब तक आप खुद नहीं साथ काम करवाओगे आपका घर मैनेज होता ही नहीं है। तो ऐसा, जिन लोगों को ये लगता है कि हेल्पर्स होती हैं तो बंदा आराम सुकून से बैठ जाता है, बिल्कुल भी नहीं। आप सुबह उठते हो, हेल्पर के साथ आपको भी लगना पड़ता है। हाँ, लेकिन मैं ये भी मानती हूँ कि फ़िज़िकली आप उतना ज़्यादा नहीं थकते हो, मेंटली तो कहीं न कहीं आप लोग थक रहे होते हो, उनको चीज़ें बता रहे होते हो, और अगर फ़िज़िकली आप थकते भी हो तो आपके साथ हेल्प होती है। तो ये बड़ा फ़ायदा है, जिस चीज़ से मैं इनकार नहीं करती, कि आपकी हाउस हेल्प आपके लिए बहुत ज़रूरी होती है स्पेशली। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बिल्कुल हाउस हेल्प के बगैर होते हैं और वो अपने सारे काम खुद करते हैं। बात आदत की होती है, आपको जिस तरह की आदत पड़ जाती है आप बस उसी तरह के होते हैं, वरना ऐसा नहीं है कि कोई काम भी आप ना कर सके। तो मैं इस चीज़ को बिल्कुल नहीं मानती, तो मैं भी अपने सारे काम कर लेती हूँ। कभी कभार ऐसा होता है कि मेरे पास एक हेल्पर भी नहीं होती और हर काम मैं खुद कर रही होती हूँ। तो इसका ये मतलब भी नहीं है कि हम लोग बिल्कुल ही डिपेंडेंट हो जाए। हाँ, लेकिन ये है कि मुश्किल होता है, इस चीज़ को हम लोग माने या ना माने, मुश्किल होता है, क्योंकि आपका कहीं न कहीं इस तरह का शेड्यूल चल रहा होता है कि आप अपने लिए टाइम नहीं निकाल सकते, चीज़ें मैनेज नहीं कर पाते। और जो लोग खुद हेल्पर के बगैर होते हैं तो उन्होंने अपना टाइम उस हिसाब से सेट किया होता है। तो बस बात आदत की आती है, वरना मैं कहूँगी कोई भी ऐसा काम नहीं है जो आप ना कर सकें। तो ख़ैर जी, आज सुबह-सुबह उठी हूँ तो सबसे पहले मैंने चूल्हे को देखा। मेरे चूल्हे की कोई इतनी बुरी हालत हुई हुई थी, क्योंकि 5-6 दिनों से बस ऊपर-ऊपर से साफ़ हो रहा था। तो आज मैंने डीप क्लीन उसको किया, चूल्हे को काफ़ी अच्छे से मैंने साफ़ किया है। और अच्छा, मेरे साथ एक और मसला भी है ना, कि मैं जब फिर घुसती हूँ ना काम में ना, तो फिर मैं इतना ज़्यादा घुस जाती हूँ, फिर मैं ये चीज़ भी साफ़ करनी, वो चीज़ भी साफ़ करनी, तो वो थोड़ा-सा मेरे लिए मसला हो जाता है। मेरे से फिर ऊपर-ऊपर से काम नहीं होता, ये वाला मसला भी है। तो ये सारे मसले भी हैं साथ में। हालाँकि 3-4 दिनों से मैं, जैसे आपको के साथ शेयर कर रही थी कि मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, तो मैं उस तरह नहीं काम कर रही थी। लेकिन आज फिर जब लगी हूँ तो फिर सही तरह लगी हूँ। तो मेरे साथ ये होता है, या तो करो काम, तो या तो बिल्कुल ना करो। और यहाँ पे मेरी बेटी इतना हँस रही थी, कह रही थी मामा आपका हुलिया सब वो लग रहा है जो बच्चे उठाने वाली माइयाँ होती हैं। पता नहीं उसने कहाँ से ये बात सुनी है कि उनके हुलिया ऐसे होते। तो कहती है मामा आपका हुलिया बड़ा ही अजीब सा हुआ हुआ है, क्योंकि बच्चों को थोड़ा-सा अजीब-सी मैं लग रही थी। क्योंकि होता क्या है कि आप नॉर्मली फिर थोड़ा-सा अपने आप को तवज्जो देते हो, लेकिन रात की जैसे कपड़े थे मैं उन्हीं में ही लगी हुई थी। मेरे पास बिल्कुल चेंज करने का टाइम नहीं था, और ना ही मुझे समझ आ रही थी कि मैं काम कहाँ से शुरू करूँ और कहाँ पे ख़त्म करूँ। तो ख़ैर, अल्लाह का शुक्र है, आपको ये छोटा सा एक कुछ सेकंड का क्लिप नज़र आया, लेकिन मैंने सारे घर को नीट एंड क्लीन किया। नीचे वाले पोर्शन को, ऊपर वाले पोर्शन को मैंने बिल्कुल भी नहीं छेड़ा, जहाँ पे हम लोगों के बेडरूम्स हैं। क्योंकि इसके बाद जब मैं किचन में गई हूँ, मैंने फ्रिज खोला, और आप लोगों को पता है कि फ्रिज खोल दे तो फिर बस भई उसके बाद आप कुछ नहीं कर सकते। तो खैर जी, इसके बाद अभी किचन रहता है, लेकिन मैंने कहा चले आपको लाउंज का हुलिया मैं दिखा देती हूँ कि लाउंज नीट और क्लीन हो गया। कम से कम अगर कोई बाहर से आता है तो अब मुझे सुकून होगा। तो ख़ैर जी, इस दौरान बच्चे भी स्कूल से वापस आ गए थे। उन्होंने अपना कुछ नूडल्स बना के खाए, मेरा खाना भी अभी नहीं बना हुआ था, और मैं सुबह का 1 कप चाय के ऊपर थी। मुझे शदीद वाली भूख लग गई थी, ये 4 बजे का टाइम था।
اور میں نے سوچا اب کیا کروں، کیونکہ ساری چیزیں میں نے فریج سے نکال دی تھی، فریج میں کچھ بھی نہیں تھا، تو بس پھر میں نے یہی سوچا کہ پراٹھا اور انڈا کھاتے ہیں، اور کوئی بات نہیں، ہم شام کو ناشتہ کر لیتے ہیں۔ تو خیر مجھے ویسے بھی کبھی کبھار بڑا اچھا لگتا ہے انڈا پراٹھا، اسپیشلی سردیوں میں نا، تو وہ صبح تو میں نہیں کھا پاتی ہوں، لیکن اگر جب میرا موڈ ہو تو پھر میں اس طرح کھاتی ہوں۔ تو خیر جی بڑا مزہ آیا آج کافی دنوں بعد۔ اچھا ایک اور چیز بھی، آج میں بڑا فری ہو کے کام اس لیے بھی کر رہی تھی، آج میرے ہسبینڈ گھر پہ نہیں تھے، وہ کہیں گئے ہوئے تھے۔ میرے ہسبینڈ گھر پہ ہونا تو پھر مجھ سے کام نہیں ہوتا، کیونکہ وہ اپنے ساتھ کسی نہ کسی کام میں مجھے لگائی رکھتے۔ یہ نہیں ہوتا کہ کام میں ان کے کوئی بہت سے کر رہی ہوتی ہوں، لیکن ان کو ہر چیز میں میری ضرورت پڑتی ہے، یہ کہاں پہ ہے وہ کہاں پہ ہے، حالانکہ وہ خود رکھتے ہیں، اور میرے خیال سے یہ سب کے ساتھ ہوتا ہوگا۔ اور دوسرا پتہ نہیں میں اپنے آپ کو لکی کہوں یا کیا کہوں، میرے ہسبینڈ ان لوگوں میں سے ہے جن کو میں کام کرتی ہوئی پسند نہیں آتی۔ پتہ نہیں میں نے کسی مرد کو ایسے نہیں دیکھا جیسے میں نے اپنے ہسبینڈ کو دیکھا ہے۔ ان کو اگر میں بہت زیادہ کام کر رہی ہوں تو ان کا موڈ خراب ہو جاتا ہے، اسپیشلی صفائیاں کرتی ہوئی ان کو، یا کپڑے دھوتی ہوئی، اس طرح کے کام کرتے ہوئے وہ ان کو بالکل نہیں اچھا لگتا، پتہ نہیں کیوں۔ مجھے نہیں پتا یہ کیا مسئلہ ہے۔ وہ کہتے تھے کہ میری امی بھی اگر کرتی ہوتی تھی مجھے تب بھی نہیں اچھا لگتا تھا، میری بہن، وہ کہتے پتہ نہیں کیوں مجھے لگتا ہوتا ہے کہ یہ کام اگر کرنے بھی ہیں تو میرے سامنے نہ کرو، اور وہ زیادہ تر گھر میں ہی ہوتے ہیں، تو اب ایسا تو پاسبل ہے نہیں ہے، تو جب وہ ہو تو میرے کام تھوڑے کم ہی کرتی ہوں، کیونکہ پھر ان کا موڈ خراب ہو جاتا ہے۔ تو خیر یہ بھی ہوتا ہے۔ جیسے ابھی بھی وہ شام کو آیا تو میرا حلیہ دیکھ کے وہ سمجھ گئے تھے، کیونکہ میں بالکل رات والے حلیے میں، ماسیوں والے حلیے میں گھوم رہی تھی، تو انہوں نے کہا مجھے پتہ ہے سارا دن لگی رہی ہو تم۔ تو پھر میں نے ان کو بھی یہی کہا کہ دیکھیں میں نہیں کروں گی تو کون کرے گا، تو وہ کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے میں سمجھ سکتا ہوں اس چیز کو، لیکن یہ ہے کہ آ، بس ان کی عادت یہ پتہ نہیں اچھی بھی لگتی ہے، مجھے بڑا اچھا لگتا ہے اس طرح آپ کو کوئی پیمپر کرنے والا ہو، آپ کا خیال رکھنے والا ہو، وہ کافی کرتے ہیں میرے ساتھ ہی نہیں، وہ اپنی امی کے ساتھ بھی ایسے ہی تھے، وہ اپنی بہن کے ساتھ بھی ایسے ہی ہیں، تو وہ ان کے ہے یہ عادت۔ تو ہے جی مجھے لگتا ہے میں نے آج کچھ زیادہ ہی اپنے ہسبینڈ کی تعریف کر دی ہے۔ یہ تعریف نہیں، یہ جسٹ ایک بات ہے، ان کی ایک عادت ہے۔ کبھی کبھی میں سے اریٹیٹ بھی بہت ہوتی ہوں، ٹو بی آنیسٹ مجھے کبھی کبھی یہ عادت ان کی تنگ کرتی ہے، کیونکہ میرا کوئی کام کرنے کا دل کر رہا ہو تب بھی میں نہیں کر سکتی، تو پھر میں ان کے باہر جانے کا ویٹ کرتی ہوں۔ تو ہے جی سارے دن برتن دھونے، فریج صاف کرنا، صفائی کرنی، اس کے بعد پھر میں نے سوچا کیونکہ مجھے آج وہ نے درمیان والی میری بیٹی نے بولا ہوا تھا کہ ماما آپ نے لوبیا اور چاول بنانے ہیں، اس کی وہ صرف یہی کھاتی ہے لوبیا۔ آپ لوگ اکثر لوگوں کو پتہ ہی، ہماری سائڈ میں تو یہ بڑا کھایا جاتا ہے سفید چاول اور لوبیا، کڈنی بینس جو ہوتے ہیں، لیکن پنجاب والی سائڈ سے اگر مجھے کوئی دیکھ رہا ہے تو وہاں پہ یہ نہیں کھایا جاتا، تو اس لیے ان کو تھوڑا سا ڈیفرنٹ لگے گا، لیکن ہماری سائڈ پہ یہ بہت کھایا جاتا ہے۔ تو خیر جی میں وہ بنا رہی تھی ساتھ میں، اور خیر ابھی تو شام کا ٹائم ہو گیا تھا دن کا، تو بچوں نے خود ہی میگی شیگی بنا کے کھائی، اور اس طرح انہوں نے اپنا ٹائم پاس کیا۔ اور ساتھ میں یہاں پہ سیلیڈ بھی بنا رہی ہوں، کیونکہ مجھے خود اچھے لگتے ہیں سیلیڈ، اور بس یہ رات کا کھانا بن جائے گا۔ ابھی میں نے کچن صاف کر کے دھو دھلا کے بالکل فری ہوئی ہوں، شکر ہے اس کے بعد ہسبینڈ آئے ہیں، اور پھر میں فری ہو چکی تھی، اور بس آج آپ کو سارا دن میں اس طرح کی حلیے میں ہی نظر آئی ہوں گی، کیونکہ میرے پاس بالکل ٹائم نہیں تھا کہ میں جا کے چینج کرتی، اور دل بھی نہیں کر رہا تھا۔ یقین کرے کاموں میں آپ لگ کتنا تھک جاتے ہیں، اور عادت نہ ہونا آپ کی نا کہ آپ لگاتار کام کرتے رہو، تو تھوڑا سا یہ چیز آپ کو تنگ کرتی ہے۔ تو خیر میں ابھی کوشش کر رہی ہوں کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا ایکٹیو کروں، انشاءاللہ تعالیٰ میں اس چیز کے اوپر کام کروں گی، کیونکہ میں بہت زیادہ لیزی ہو گئی ہوں۔ صحت کے حوالے سے بھی میرے ساتھ پرابلم ہے، اور تھوڑا سا میں نیچر وائز ویسے بھی لیزی ہوں، اور سردیاں آتی ہیں تو میں اور زیادہ ڈل ہو جاتی ہوں، اور جتنی زیادہ میں ڈل ہوتی ہوں میرا ویٹ اتنا ہی زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ تو خیر اب میں نے یہ سوچا ہیلپر آئے گی، ایسا نہیں ہے، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ کام میں کرتی ہوں، لیکن ہاں جس طرح پراپر کام ہوتا ہے وہ میں نہیں کرتی، لیکن اب میں نے سوچا انشاءاللہ تعالیٰ کروں گی، کیونکہ ایک سیٹسفیکشن کا احساس خود کو ہوتا ہے۔ تو بس یہاں پہ ساتھ میں جلدی جلدی سیلیڈ بنا دیتی ہوں، اور پھر میں نے سوچا ویڈیو ابھی میں ایڈٹ کر کے اپلوڈ کر دیتی ہوں تاکہ آپ کو پہنچ جائے، کیونکہ آج کل آپ لوگ ویڈیو پہ بڑا پیار دکھا رہے ہو، اور مجھے بھی بڑا اچھا لگ رہا ہے۔ تو بس یہی تھی میری ویڈیو، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، تو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا، اور پلیز دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور مجھے کومنٹ ضرور کیا کرے، تاکہ آپ لوگوں کا جو کومنٹ ہوتا ہے نا وہ میرے لیے بڑا ہی میٹر کرتا ہے۔ اور
بس اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، بس یہ چاول اب میں رکھ دوں گی، تو بس اجازت دیجیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور پلیز مجھے بتائیے گا کہ آپ لوگ کس ٹاپک پہ چاہتے ہیں کہ میں ویڈیو بناؤں۔ آج مجھے ایک کومنٹ آیا تھا، وہ چاہ رہے تھے کہ میں شاپنگ ہال شیئر کروں، تو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میری اسی کے بارے میں ہوگی، تو بس یہ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔